یہ کہیں گے کہ ہم آپ کے شہر کے ہیں کوئی کچھ کہہ رہے ہوں گے کچھ آپ کے تعلقات بتا رہے ہوں گے ہم نے 20-40 سال اس شہر کی خدمت کی آج اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ اس کا شہر پہ حق ہے تو میں کہتا ہوں میرا اس سے زیادہ حق ہے کیونکہ اس شہر کی گلیوں سے جا کے پوچھو ماڈل بازار سے پوچھو شہر کے کالجوں سے پوچھو اس شہر کی خدمت کس نے کی ہے اس شہر کے لوگوں سے پوچھو اور مجھے یقین ہے کہ فیصلہ انشاءاللہ میرا اللہ انشاءاللہ شہر کے حق میں کرے گا جیتے گا بھائی